بسم الله الرحمن الرحيم. انجن حالانکہ یقین جانو نہ مولوی کے بغیر یہ دنیا میں آ سکتا ہے حلالی، وہ نکاح پڑھائے گا تو حلال ہوگا نا، تو نہ ہی قبر میں جا سکتا، یعنی کہ نہ ہی لیگل طریقہ آنے دا، ویزا مولوی دا الگ سی تھے تھا لیگل ہی ہاں جی، تو قبر چ بھی مولوی جنازہ پڑھائی دیتا، آنا جانا بھی ہے اس کے باوجود وہ خراب ہیں، تم بن جاؤ نا، چار بیٹے ہیں نا ایک کو بنا لو نا، کسے روکا ہے، کس نے تمہیں روکا ہے، تھوڑے ہیں کروڑوں کے حساب سے انجینئر ڈاکٹر گھوم رہے ہیں، مولوی تو وہ بن رہے ہیں جو بیچارے جن کے گھروں میں کھانا نہیں ہوتا، بہت کم ہے نا، 1% بھی نہیں ہیں لوگ جو کہ اچھے بھلے گھرانوں کے اپنے بیٹوں کو علماء بناتے ہیں، وہ تو وہ لوگ ہیں مدرسوں میں وہ پڑھتے ہیں نا جن کے گھروں میں کھانا نہیں ہے، غریب دور پہاڑوں سے آتا تعداد بچے ہیں، چلو جی چھک چھوڑو جی، بچیاں نے مدرسے سے غریباں نہ پڑھ رہے تھے، وہ غریب کے اندر کیا آئے گا، سد کے خراتوں پہ وہ پلا ہوا ہے، وہ اس اسٹیج پہ بیٹھ کے میرے خلاف بات کرے گا، وہ کہتے سلفی صاحب نے مسیح تو کاٹ دے سمجھا ہے کہ نہیں، جب ہمارے گھر کا بیٹھا ہوا بندہ اسٹیج پر بات کرے گا کسی ملک چودھری خان کی کوئی پرواہ نہیں کرے گا، پھر بات دین کی ہوگی، یہاں تو میرے بھائی اللہ کا خوف کم ہے لوگوں کا خوف زیادہ ہے، بے دینا کبھی مسجد میں نہیں داخل ہوا، الیکشن کمپین چلتی پئی ہے، مولوی صاحب نے کس ٹائم ملن آیا جمعے دے خطبے دے دوران، مولوی صاحب اتھو اترے ناچ کے اس کو لگے، اوف اللہ یہ تیری عزت ہے، آیا بھی اپنی غلط سے، تو نے اللہ کے دین کی عبادت خطبہ، آپ کو پتا کیا چیز ہے خطبہ، جب ہوتا ہو جمعے کا تم اگر کوئی بندہ تنکے سے کھیلتا ہو تمہیں اس کو بھی اجازت نہیں ہے روکنے کی، تیرا جمعہ خراب ہو جائے گا، اگر وہ کچھ کر رہا ہے تو آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے یار نہ کر رہا ہے، یہ تو ہمارے پیمانے بن گئے ہیں، ان تنصر اللہ ینصر، اللہ کی عزت کرو اللہ تمہاری عزت کرے گا، اللہ کی مدد کرو اللہ تمہاری مدد کرے گا، انشاءاللہ اللہ مجھے آپ کو دین کی سمجھتا، اللہ ہمیں آپ کو دین اسلام کی سمجھتا، اللہ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح امت، یا اللہ جو تیرے نبی نے مانگا ہمیں وہ عطا کر، جس سے انہوں نے پناہ مانگی ہمیں بھی پناہ دے، اے اللہ راضی ہو جا ہم سے، درگزر فرما، ہم کمزور تو قوی تو طاقت والا ہے، درگزر کر ہمارے معاملات کو، ہماری مشکلیں آسان کر دے، ہمیں دین اسلام کی ضرورت، واللہ میں آپ کو یہ گارنٹی سے کہتا ہوں جس دن آپ نے اپنی دعاؤں میں سب سے پہلے یہ مانگنا شروع کر دیا، اے اللہ ہمیں دین اسلام کی سمجھ عطا فرما دے، موت نہیں آئے گی اس سے پہلے اللہ آپ کے سینہ دین کے لیے کھول دے گا، پھر پیو دادے کا رسم و رواج میرا اللہ نکال دے گا، وہ دلوں کو جانتا ہے کہ یہ بندہ کس لیے تڑپ رہا ہے، یا اللہ سلفی کو جانے ہیں سلفی کچھ کہندا ہے، فلانے کو جانے ہیں کوئی کچھ کہندا ہے، میرے ربا کے اصل ہے میرے دس صحیح، وہ تیری کیفیت کو جانتا ہے، تیری تڑپ کو جانتا ہے، ضرور تجھے راستہ دکھا دے گا، اس سے پہلے موت نہیں آئے گی، تجھے راستہ ضرور دکھائے گا، انشاءاللہ اللہ ہمیں دین اسلام کی سمجھ عطا فرمائے، اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے پاک کر دے، اللہ ہمارے عمل کو ریا سے پاک کر دے، اللہ ہماری آنکھوں کو خیانت سے پاک کر دے، اللہ ہماری زبانوں کو جھوٹ سے پاک کر دے، بس اللہ ہم سے راضی ہو جا، ہمیں معاف فرما، ہمارے بڑوں کو بخش دے، ہمارے بیماروں کو شفا کامل عطا فرما، اے اللہ درگزر فرما دے ہماری کمیوں کو تاہیے، ہمیں ہدایت عطا فرما، ہمیں صحت عطا فرما، ہمیں اپنے ان دوستوں میں سے بنا لے جن کو تو دوست بناتا ہے، اللہ جو تو نے خیر عطا کی اس میں برکت عطا فرما، اے اللہ جو تو نے شر ہمارے مقدروں میں لکھا ہے ہمیں اس سے بچا دے، لکھنے والا بھی تو ہی ہے نا، تو تیرا کیا جاتا ہے، معاف کر دے ہم، سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک، جزاکم اللہ خیر.